होंठ कटे और तालू कटे बच्चों की सर्जरी पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा मुफ्त पाकिस्तान में की है। होंठ कटे और तालू कटे का जिक्र जहां भी आएगा तो अल मुस्तफा का जिक्र जरूर आएगा। प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। थैलीसीमिया है ये पूरी दुनिया में खत्म हो रहा है। क्यों? इसलिए कि उन्होंने शर्त आयद कर रखी है कि दुल्हन और दूल्हा इन दोनों का पहले टेस्ट होगा। बात यह है कि अगर थैलीसीमिया में बच्चा किसी के यहाँ पैदा हो गया 15, 16, 17, 18 साल में मर जाएगा। 55 मिनट गुस्ले काबा के हाजिरी की शहादत दी। यही रोज़ा रसूल पर भी ख्याल आता था। इसमें भी कुछ लोग अंदर जाते हैं, काश कि हमें ये मौका मिल जाए। सरकार ने करम फरमाया तो जो गिलाफ रोज़ा रसूल पर अंदर चढ़ा हुआ है उसको चूमने का, आँख से लगाने का, सीने से लगाने का, अतर की एक शीशी ले गया था उससे उसको मुअत्तर करने की सादत भी मिली। तो ये बस मक्के मदीने की यादें थी जो आपके ज़रिए मैं सामईन और नाज़रीन को शेयर कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दीन की दुनिया के साथ मैं हूं आपका होस्ट अवैस इसहाक। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान में फलाही काम किस तरीके से हो रहा है, किस तरीके से किया जाना चाहिए और गरीबों की मदद और हर वो तबका जो इस वक्त माशी एतबार से परेशान है और हेल्थ की फैसिलिटीज़ नहीं ले सकता, किस तरीके से उनकी खिदमत की जाए, इस पर आज हम बात करेंगे। और हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है हाजी मोहम्मद हनीफ तैयब साहब। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह खुश रखे। बहुत बहुत शुक्रिया हज़रत। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, ये हमारी खुशकिस्मती है कि आज हम हाजी मोहम्मद हनीफ तैयब साहब के साथ मौजूद हैं और इन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त इनायत फरमाया। हज़रत, सबसे पहले मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं कि आप एक इदारे के रूह रवा हैं जिसका नाम अल मुस्तफ़ा ट्रस्ट है, और जिस तरीके से मैंने अपने इंट्रो में कहा कि पाकिस्तान में फलाही काम किस तरीके से होना चाहिए, यकीनन ये आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। आप पाकिस्तान में फलाही काम की बुनियाद रखने वालों में से हैं और अल्लाह ताला ने आपसे बहुत काम लिया है, अल्लाह इंशाल्लाह आगे भी लेगा। तो सबसे पहले मेरा सवाल आपसे ये है कि अल मुस्तफ़ा ट्रस्ट बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई और क्या बुनियादी मकासद थे, क्या वो मकासद हासिल हुए, और इस वक्त अल मुस्तफ़ा ट्रस्ट किस तरीके से अवाम की खिदमत में मसरूफ़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। आपका बहुत शुक्रिया कि अवाम उन्नास तक हमारी आवाज़ पहुंचाने का आपने एहतमाम किया। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में शुरू में मैं अंजुमन तलबा इस्लाम का पहला सदर था, तो बहुत अरसे तक भाग दौड़ करते करते, काम करते करते मैंने देखा कि लोग परेशान बहुत हैं। न कोई बेहतर इलाज मुआवजे की सहूलतें हैं। मैं चूँकि सूबे में हेल्थ मिनिस्टर भी रहा हूँ, तो अगर अस्पतालों में कोई मशीनरी ख़राब हो जाए तो स्क्रैप होने तक वो खसड़ती रहती है। ऐसे ही जो दवाएं वहाँ आती हैं तो तफसीलात टेलीविज़न पे आती रहती हैं कि बहुत सी दवाएं आर पार हो जाती हैं और लोगों तक नहीं पहुँचती। ऐसे ही जो बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं उनकी तवज्जो सिविल अस्पताल में, जिना अस्पताल में, अब्बासी शहीद हॉस्पिटल में कम और अपनी प्राइवेट क्लिनिक पे ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ अच्छी खासी वो फीस लेते हैं। अल्लाह उनके हाथ में शिफा अता फरमाए, उनसे हमें कोई हसद नहीं। लेकिन ये चीज़ें देखते देखते मैंने सोचा कि हमें इस शोबे में काम करना चाहिए। अल मुस्तफ़ा का एक शोबा दूसरा एजुकेशन है। एजुकेशन में भी आप देख रहे हैं
کہ بعض اسکولوں کی فیس 20,000 25,000 یا اس سے زائد ماہانہ ہے. تو ہم نے اسی لیول کے اسی اسٹینڈرڈ کے اسکول اور کالج بنائے، لیکن ان کی بڑی مختصر فیس رکھی تاکہ اچھے غریب اور درمیانہ درجے کے لوگ بھی اچھی تعلیم حاصل کر سکیں. ٹھیک. اور اس سوچ کو اس حد تک آگے بڑھایا کہ جو ہمارے 125 250 یتیم بچے ہیں ان کو یتیم نہیں کہتے، ماشاءاللہ ان کو ہم شہزادہ کہتے ہیں. ماشاءاللہ اور یتیم خانہ اس کا نام نہیں رکھا ہے، اس کا نام رکھا ہے مائی ہوم المصطفیٰ. ماشاءاللہ. اور ان کو مختلف جگہ پر دعوتیں بھی آتی ہیں. مثلا 4 گورنر ایسے ہیں مختلف ادوار میں کہ جنہوں نے کہا کہ یار ان بچوں کو گورنر ہاؤس کھانے کے لیے لے آؤ. تو پھر وہ بچے کھانا کھانے جاتے ہیں، ہم بھی ساتھ جاتے ہیں، اور پھر گورنرز اپنے اپنے حساب سے ان کو تحفے تحائف بھی دیتے ہیں. تو اسٹینڈرڈ ان کا بھی ہائی رکھا ہے. ان کو انگلش میڈیم میں بچوں کو پڑھاتے ہیں. ماشاءاللہ 20 بچے اس میں حافظ قرآن بھی ہو چکے ہیں. ماشاءاللہ. تو میں عرض یہ کرتا کہ تعلیم ہو یا صحت ہو، سرکاری طور پر یا نجی طور پر لوٹ مار کا بہت بازار گرم دیکھ کر ایک سوشل ورکر کے طور پر یہ سوچا کہ ہمیں اس کام کو اٹھانا چاہیے. اور الحمدللہ کراچی اس کا ہیڈ آفس ہے، لیکن یہ پورے پاکستان میں المصطفیٰ ہے. میجورٹی جو اس کے ورکرز ہیں either they are graduates اور پوسٹ گریجویٹ. ماشاءاللہ. پڑھا لکھا بندہ اگر کام کرے گا تو یہ اپنی اولاد تک منتقل کرے گا اور بہتر سے بہتر کریٹیو مائنڈ سے وہ آگے بات کو بڑھا سکے گا. تو یہ سوچ کر پیدا ہوا خیال کہ کچھ کام کیا جائے. کچھ دوست احباب مل گئے تو یہ المصطفیٰ بن گئی. پھر یہ بھی تھا، کتنے سال پہلے بنی؟ یہ بنی ہے 40 سال اب ہو گئے، ماشاءاللہ. اس وقت 40 سال ہو گئے. اور ایک خاص بات یہ ہے کہ ہندوستان پاکستان کے بننے سے پہلے ہمارے آبا و اجداد جوناگڑھ ریاست میں رہتے تھے. تو میرے نانا کاروباری آدمی تھے اور میرے نانا کے بھائی بھی کاروباری آدمی تھے. یہ دونوں بھائی یعنی حاجی عبدالغنی میرے نانا اور حاجی عبدالکریم نانا کے بھائی، یہ دونوں جو حرمین شریفین گئے تو سعودی عرب میں تیل اور سونا دریافت نہیں ہوا تھا، تو غربت بہت تھی. تو ان دونوں بھائیوں کو اللہ نے توفیق دی کہ مسجد نبوی کے بالکل سامنے پہلی عمارت الٹے ہاتھ پہ جو تھی وہ انہوں نے جگہ خرید کر بنائی، اور وہ اس کا نام تھا دارالیتامہ. یتامہ کے ٹھہرنے کی، پڑھنے کی، کھانے پینے کی جگہ. ایجوکیشن بھی ہوتی تھی، کھانا پینا بھی ہوتا تھا. تو یہ اس کا افتتاح خوش قسمتی سے بر صغیر پاک و ہند کے 2 بزرگوں نے جو اس وقت مدینہ شریف میں تھے، مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ کے والد مولانا شاہ عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ، اور مولانا شاہ احمد نورانی کے ددیا سسر یعنی سسر کے باپ، ددیا سسر اردو کی اصطلاح جو اب کم بولی جاتی ہے. تو ان دونوں بزرگوں کو بلا کر افتتاح کرایا گیا. افتتاح کے لیے آج کل تو ریبن کاٹی جاتی ہے، پہلے دعا ہوتی تھی. ان لوگوں نے دعا کی اور کہا کہ آپ نے بہت اچھا کیا، لیکن جس جگہ یہ یتیم خانہ بنایا ہے تو آگے چل کر جب مسجد نبوی کی توسیع ہوگی تو یہ آپ کی عمارت رکاوٹ بنے گی. تو انہوں نے کہا ہم تو دونوں تاجر ہیں، کیا کریں آپ بتائیے. بولا آپ ایک لکھ کے تحریر حکومت کو دے دیں، سعودی حکومت کو، کہ جب بھی مسجد نبوی کی توسیع ہو تو یہ یتیم خانہ توڑ دیا جائے، اور اس کے عوض جو پیسہ آئے وہ ہمارے خاندان کی طرف سے مسجد نبوی میں تعمیر پہ خرچ کر دیا جائے. الحمدللہ جب یہ مسجد نبوی کی 85 کے بعد توسیع شروع ہوئی، 85 86 87 وہ یتیم خانہ میں نے دیکھا تھا. بہرحال وہ یتیم خانہ توڑ دیا گیا اور لاکھوں ریال کا ایک چیک 10% کے طور پر 6 بھائی بہنوں کے لیے، یعنی میری والدہ
3 खालाएं और 2 मामू, इनके लिए भेजा गया। तो इन्होंने मीटिंग की और उन्होंने कहा कि हमारे वालिद ने तो नसीहत कर दी है, लिख कर भी आपको दे दिया है कि हम ये पैसे नहीं लेंगे, तो हम ये पैसे वापस भेज रहे हैं, बाकी 90% का चेक भी मत भेजिएगा और हमारी तरफ से मस्जिद नबी की तोसी में लगा दें। अब अल्लाह के फजल से जब भी मैं जाता हूँ तो बाब मजीदी के बाद, यानी किबला हमारी पीठ किबले की तरफ हो और मस्जिद नबी से हम बाहर निकल रहे हों, तो बाब मजीदी के बाद उल्टे हाथ पर जो बड़े बड़े 8, 10, 12 मुसल्ले लगे हैं, ये वो जगह है जहाँ वो यतीम खाना था। थोड़ी देर में बैठता हूँ, बुज़ुर्गों को याद करता हूँ, कुछ आंखों में आंसू आ जाते हैं, दिल को राहत मसरत होती है। तो ये सोशल बैकग्राउंड वो काम करने का नाना जान की तरफ से, फिर वालदा को, तीनों खालाओं को, मामुओं को, वो बचपन में जिक्र सुनते थे तो इरादा था कि हम भी कोई काम अल्लाह ने चाहा तो वेलफेयर करेंगे। तो दोस्त अहबाब मिल गए, अकेले तो कोई नहीं कर सकता, तो ये अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी इस तरह मारिज़ वजूद में आ गई। ठीक है हज़रत, ये बताइएगा कि वजूद में आने के बाद आज तक आपने कहा कि 40 साल का अरसा गुजर चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह। 40 साल के अरसे में कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप ये समझते हैं कि ये इलाज जो है हम बहुत अच्छा कर रहे हैं, ये सहूलत मरीज़ों को हम बहुत अच्छी फराहम कर रहे हैं, हत्ता कि आप ये कह दीजिए कि 40 साल के अरसे में ये माइलस्टोन आपने अचीव कर लिया है? देखिए, इंसान का, हम सब का काम जो है ना, मुसलसल कोशिश और काविश करना है। बेशक। लेकिन मैं इनमें से कुछ को गिनवाने की जो भी याददाश्त में आ जाएं, मसला ये कि होंठ कटे और तालू कटे बच्चों की सर्जरी पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा मुफ्त पाकिस्तान ने की है। ठीक है। सबसे पहले चाइना में ऐसे बच्चे ज़्यादा पैदा होते हैं, लेकिन ऑपरेशन थिएटर में उनका ऑपरेशन फ्री हो जाता है। दूसरे नंबर पर इंडिया है, लेकिन इंडिया फैलाव के एतबार से हमसे बहुत बड़ा मुल्क है, दूसरे नंबर पे वो है। तीसरे नंबर पर इंडोनेशिया है, चौथे नंबर पर हम पाकिस्तानी हैं। तो पाकिस्तान में, इंडिया में भी चूँकि फैलाव ज़्यादा हो तो बहुत सी तंजीमें हैं, और इंडोनेशिया में भी बहुत ज़्यादा इदारे मौजूद हैं। पाकिस्तान में सबसे ये सादत अल-मुस्तफ़ा को हासिल है। होंठ कटे और तालू कटे का जिक्र जहाँ भी आएगा तो अल-मुस्तफ़ा का जिक्र ज़रूर आएगा। ठीक है। नंबर 2, डायलिसिस की 14 मशीनें हमारे पास हैं और हम डायलिसिस फ्री ऑफ चार्ज करते हैं। अच्छा। अल्लाह के फजल से 1 रुपया आप नहीं ले रहे हैं? 1 रुपया नहीं लेते, और अल्लाह ताला तौफीक दे रहा है माविनीन को। कहते हैं 2 मेरी तरफ से फ्री, 4 मेरी तरफ से फ्री, 6 मेरी तरफ से फ्री। तो बंदे को तो फ्री पड़ रहा है ना, और हमारा भी पैसा नहीं लग रहा, हमें बस सवाब से मतलब है, वो सवाब हमें मिल रहा है। तीसरे नंबर पर जो है एक बड़ी अहम बात यह है कि बहुत मशहूर और मारूफ, इलाज से एहतियात बेहतर है। प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। तो हम अवेयरनेस की मुहिम साल भर चलाते हैं। ठीक है। मसलन आजकल पोलियो के लिए सबसे ज़्यादा तंजीमों में एक्टिविटी अल-मुस्तफ़ा की ज़्यादा है, और बड़ी आलमी तंजीमों में रोटरी इंटरनेशनल की और तमाम तंजीमों की है। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह इतना हमने इस पर काम किया। पूरे पाकिस्तान से पोलियो के ख़ात्मे के लिए 2 आलमी इदारों ने, यूनिसेफ और WHO ने सोचा कि पाकिस्तान से ख़त्म नहीं हो रहा, इसको ख़त्म होना चाहिए, और रोटरी क्लब को इस काम को साथ इश्तराक करके, फील्ड में रोटरी क्लब ज़्यादा काम करती है। तो मुइन तीनों तंजीमों ने बाहमी मशवरे से पोलियो के ख़ात्मे के लिए जो उलमा कमेटी बनाई है, उसका एजाज़ी सरबराह ये फ़कीर है। माशाअल्लाह। पहले जब मैं चेयरमैन बना था इसका, तो हज़ारों केसेस सालाना होते थे, फिर वो सैकड़ों में आ गए, फिर दर्जनों में आ गए, अब इक्का दुक्का है, क्योंकि उनको चाहिए था ऐसा आदमी
کہ جو بظاہر لکنگ لائک این عالم، عالموں سے بات کر سکے، ان سے تعلقات ہوں، ان کو سمجھا سکے کہ فتویٰ نہ دیں، تو وہی بات مانتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ اب فتوی بازی 95، 98، 99% رک گئی ہے، اور پاکستان میں اب 1-2 کیسز ملتے ہیں، تو اس لیے اس کے خاتمے کی پوری کو 3 مرتبہ روٹری کلب انٹرنیشنل کے پریزیڈنٹ 3 مرتبہ پاکستان آ چکے ہیں، الگ الگ پریزیڈنٹ، اور تینوں مرتبہ انہوں نے مجھ سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی، اور مجھ کو انہوں نے تینوں مرتبہ ایک اعزازی شیلڈ دی کہ آپ یہ کام کر رہے ہیں۔ ایسے ہی تھیلیسیمیا ہے، یہ پوری دنیا میں ختم ہو رہا ہے، اب سعودی عرب میں نہیں ہے، مصر میں نہیں ہے، ایران میں نہیں ہے، کویت میں نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ، ترکی سب، مصر وغیرہ۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے شرط عائد کر رکھی ہے کہ دلہن جو شادی ہونے والی جس کی اور دولہا، ان دونوں کا پہلے ٹیسٹ ہوگا۔ اگر یہ مائنر تھیلیسیمیا کے ہوں گے مریض دونوں، تو جو ان سے بچہ پیدا ہوگا وہ میجر تھیلیسیمیا کا ہوگا۔ ہم نے حکومت کو ہمیشہ پیشکش کی ہے، علماء کی محفلیں میٹنگیں بلا کر ان کے سامنے لیکچر دلواتے ہیں، لیکن حکومت کے ہیلتھ منسٹروں کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ اگر قاضی نکاح خوان کو پابند کر دیا جائے کہ آپ نے اگر کوئی ایسا نکاح پڑھایا جس میں تھیلیسیمیا کے ٹیسٹ دونوں کے نہ ہوئے، تو آپ کا لائسنس کینسل کر دیا جائے گا، آپ کو سزا دی جائے گی، اور 1-2 چند کیسز ہو جاتے تو یہ ختم ہو جاتا۔ لیکن بہرحال ایسا ہے کہ تھیلیسیمیا ہے۔ اب ہمارے پاس تقریباً 250 بچے رجسٹرڈ ہیں، ان کو 15 دن بعد، مہینے بعد، 18 دن بعد جو ڈاکٹر کہیں چیک کر کے ان کو فری بلڈ چڑھتا ہے، تو فری بلڈ چڑھانا المصطفیٰ کی ذمہ داری ہے۔ اور یہ بلڈ ہم زیادہ تر یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کا لیتے ہیں کیونکہ وہ صحت مند ہوتے ہیں، جوان ہوتے ہیں، اور بلڈ چڑھانے سے آہستہ آہستہ تھوڑا آئرن یہاں آ جاتا ہے، کالا ہو جاتا ہے، تو آئرن نکالنے کا نظام بھی ہمارے پاس ہے، وہ بھی فری آف چارج ہے۔ اچھا، 4 گھنٹے تک یہ بلڈ اندر ٹرانسفیوز ہوتا ہے، تو 4 گھنٹے بیٹا تو لیٹا ہوا ہے، ماں یا باپ برابر میں کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں، تو باپ تو عام طور پہ ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں، ماں یہ کام کرتی ہے، روتی رہتی ہے کہ کیا میرے بیٹے کے ساتھ، یا اللہ تو نے بیٹا بھی دیا تو ایسا دیا کہ اب یہ 15-20 سال میں مر بھی جائے گا، اور یہ اس کو یہ تکلیف ہے، وہ روتی رہتی ہے۔ بچے کو ہم ٹافی، بسکٹ، چاکلیٹ دے کر، کبھی آئس کریم دے کر، کوئی بھی چیز دے کر اس کو بزی کرتے رہتے ہیں، اور ماں کے رونے کو ہم لوگ بھی دیکھتے رہتے ہیں۔ ہمیں بھی دکھ ہوتا ہے بہت کہ تھوڑا سا سیریس حکومت ہو جائے تو ایجوکیشن کا معاملہ بھی ٹھیک ہو سکتا ہے، ہیلتھ بھی ٹھیک ہو سکتی ہے۔ قدر کلامی کی معذرت، آپ کہہ رہے ہیں حکومت سیریس ہو جائے، حکومت ایک پل کے لیے مان لی جائے کہ حکومت اس تھیلیسیمیا والے معاملے پہ اسٹیپ لینے کے لیے تیار نہیں ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ ہمارے نوجوانوں کو خود سیریس ہونا چاہیے اور شادی سے پہلے میاں بیوی کو ٹیسٹ کروا لینا چاہیے؟ دراصل حکومت سیریس ہونے کا میرا مطلب یہ ہے کہ اگر پتہ ہو نا کہ اگر ہم نے یہ دونوں کی شادی سے پہلے ٹیسٹ نہیں کرایا تو قاضی صاحب بھی گرفتار ہو جائیں گے اور ہم کو بھی لاک اپ میں جانا پڑے گا۔ اتنی سیریسنس کے ساتھ چلا نہیں رہی حکومت، اور سیریسنس کے لیے ہم ثبوت تو ہم دے رہے ہیں کہ ہم علماء کی میٹنگ بلاتے ہیں، آپ لوگ آئیں۔ نہیں، میں کہہ رہا ہوں ذاتی حیثیت میں، ذاتی حیثیت میں تو پہلے دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر تھیلیسیمیا میں بچہ کسی کے یہاں پیدا ہو گیا 15، 16، 17، 18 سال میں مر جائے گا۔ ٹھیک ہے، 15، 16، 17، 18 سال تک آپ اس کو بلڈ چڑھاتے رہیں گے اور ماں روتی رہے گی، تو شادی سے پہلے یہ ٹیسٹ جو قانون میں پاس ہو چکا ہے اس پر عمل درآمد کیا جائے، اور حکومت عمل درآمد کرنا چاہتی ہے تو سوشل ویلفیئر تنظیمیں ہیں، ایجوکیشن کی تنظیمیں ہیں، ان کو بلاؤ، سب کو ایکٹیو کرو، اور اس بلانے میں حکومت کو پوری گائیڈ لائن دینے کے لیے ہم تیار ہیں، لیکن اپنے گھر میں بیماری نہ آئے اس کے لیے سیریس ماں باپ کو
शादी शुदा होने वाले नौजवानों को पहले सीरियस होना चाहिए बिल्कुल बिल्कुल, कि वो कम से कम अपनी जिम्मेदारी को समझें। ठीक है। हाजी साहब, दूसरा सवाल मेरा आपसे ये है कि जिस तरीके से आपने कहा कि मुस्तफ़ा ट्रस्ट जो है वो कितने सेक्टर्स में काम कर रहा है, और इंडिविजुअली आपने बताया जैसे थैलेसीमिया है, डायलिसिस है, कटे हुए होंठ और तालू के बारे में आपने बताया। हज़रत, आप माशाल्लाह 3 मरतबा MNA और 4 वज़ारतें आपने ली हैं। आपका वज़ा कता तो माशाल्लाह अगर हम दूर से देखें तो ऐसा लगता है कि एक मुकम्मल एक दरवेश इंसान आ रहा है। अल्लाह ताला आपकी नेकी में इजाफ़ा करे। लेकिन हाजी साहब, चारों वज़ारतें आपने ली हैं, कोई एक मिनिस्ट्री भी मजहबी अमूर की नहीं है। हालांकि मुझ जैसा कमज़ोर आदमी भी कंफ्यूज हो जाता है कि आप वज़ीर मजहबी अमूर रहे होंगे, इसकी क्या वजह है? अक्सर व बेशतर टेलीविज़न इंटरव्यू में भी लोग ये कह देते हैं कि साबिक़ वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर, और एक मरतबा तो वज़ारत मजहबी उमूर का हज ट्रेनिंग प्रोग्राम था, उसमें मैं पेट्रोलियम मिनिस्टर था, तो मुझे तकसीम असनाद के लिए बुलाया गया, तो उसके जॉइंट सेक्रेटरी के मुंह से भी निकल गया कि अब मैं दरख्वास्त करता हूँ वज़ीर मजहबी उमूर हाजी मोहम्मद। फिर वो रुक गया और कहा नहीं वज़ीर पेट्रोलियम माफ़ कीजिएगा, मेरे मुंह से निकल गया। दरअसल मैंने जुनेजो साहब से, जब उन्होंने मुझे बुलाकर ये कहा कि आप कल आज रात कर इस्लामाबाद पहुंच सकते हैं, मैं कराची था, बोला आ जाऊंगा, बोला कल मुलाकात होगी, बोला आप पहुंच कर जहाँ ठहरे हो ना वहाँ का फ़ोन नंबर दे दीजिएगा तो गाड़ी लेने आ जाएगी। गाड़ी लेने आ गई, मैं चला गया। फिर उन्होंने कहा हाजी साहब आपको मैं बता रहा हूँ 9 अप्रैल को मुझे कह रहे हैं कि कल हलफ बर्दारी और आपको हलफ उठाना है। मैंने कहा आपको मैं जज़ाकल्लाह कहता हूँ, और जैसा मौलाना नूरानी साहब रहमतुल्लाह अलैह और पीर पगड़ा का एतमाद का ताल्लुक़ है, इंशाअल्लाह मैं आपके एतमाद को कभी मजरूह नहीं करूँगा। फिर मैंने पूछा कि अगर राज की बात ना हो तो मुझे बता दें कि मेरी वजारत कौन सी होगी। तो मुस्कुराए, बहुत शरीफ आदमी थे, ऐसे प्राइम मिनिस्टर तो कम ही गुजरे हैं पाकिस्तान में। बोला राज की बात नहीं है, होगी अच्छी वैसे। तो मैंने कहा इसका मतलब राज है ना, राज रखे कोई बात नहीं, मैं जोर नहीं देता। बोला नहीं राज नहीं है। फिर उन्होंने मुझे पूछा आपकी चॉइस क्या है। मैंने कहा मेरी पहली चॉइस अंजुमन तलवा इस्लाम की ट्रेनिंग की वजह से कहा एजुकेशन है। उन्होंने कहा वो मैंने किसी से वादा कर लिया हो तो। दूसरी चॉइस मैंने कहा लेबर मैन पावर ओवरसीज पाकिस्तानीज। बोला गालिब इम्कान है कि ये आपके लिए हो जाएगी। अब वो सवाल उन्होंने जो पूछा वो मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो सवाल पूछ सकते हैं। आपकी कोई नेगेटिव चॉइस है, कोई ऐसी वजारत है जो आप नहीं लेना चाहते? जो नहीं लेना चाहते। मैंने कहा एक वजारत है जो मैं नहीं लेना चाहता। उन्होंने कौन सी? मैंने कहा वजारत मजहबी उमूर। अच्छा। बोला हैरत की बात है, आप पीर साहब पगारा के दोस्त, आप देखने में आलिम भी मालूम होते हैं और आपने ये मना किया। मैंने कहा वजीर बनता है लोगों के काम करने के लिए। अगर कुरान दाजी से सारे हज्जाजियों का नाम आ जाएगा और वजीर का कोई दखल ही नहीं होगा तो लोगों के काम करने के लिए वजीर में बनना चाहता हूँ। यही मैं आपको टोकना चाहता हूँ हाजी साहब, आज के दौर में हज बहुत महंगा है, बहुत तकरीबन 12 लाख का हज, और आपके दौर में तो यकीनन बहुत सस्ता थी, था, बहुत सहूलत थी। तो अगर आप जैसे वजीर आज के दौर में हो तो आपको नहीं लगता हज सस्ता हो जाए? दरअसल बात यह है कि हज सस्ता करने का इरादा हो ना वजारत मजहबी उमूर और मकामी पूरी हुकूमत का। देखिए अभी बहुत ज़्यादा व्हाट्सएप पर चला कि एक बहुत ज़्यादा बड़ा बहरी जहाज़ बांग्लादेश में हज़ारों हाजियों को लेके जा रहा है। बिल्कुल ऐसे ही है। हमारे यहाँ भी था ना, सफीना हज्जाज था, सफीना अरब भी था, सफीना हज्जाज भी था। हमने इन तमाम चीज़ों को बंद कर दिया। मैंने समझाने की अपनी कोशिश की कि बंद न करें। इंडिया से भी लोग जाते हैं और इंडिया की हुकूमत तो चलो एक और काम करती जो हमारे यहाँ रिजेक्ट कर दिया लोगों ने, वो ये कि वो मुसलमानों को थोड़ा बहुत इसमें सब्सिडी देते हैं। हमारे यहाँ सब्सिडी के लोग इसलिए कायल नहीं, वो कहते हैं कि जब हमने
इस्तिताअत वाले को ही हज पे जाना है, तो उसके सब्सिडी लगती नहीं है। सब्सिडी बिल्कुल सही, लगती, तो उन्होंने ये फैसला किया, उनको एहतजाज नहीं किया। नहीं, लेकिन माजी में सवाल पूछ रहा हूँ, मेरी नॉलेज में नहीं है, क्या माजी में हुकूमतों ने या नवाज शरीफ की हुकूमत ने, जरदारी साहब की हुकूमत ने हज पे सब्सिडी दी है, नहीं दी है? नहीं दी, आज तक नहीं रही। आज नहीं। तो हजरत इतना बड़ा जम कैसे आ गया, 12 लाख का हज? नहीं, वो अब इसके बाद अब जो हम परेशानी में ज़्यादा आए हैं, हमारे रुपए की वैल्यू डॉलर के अगेंस्ट बहुत गिर गई। ठीक है। पेट्रोल और डीजल सब चीज़ें मुसलसल महंगी होती चली गई। मईशत आप कहने से मईशत जब तबाह हो गई तो तादाद में लोग कम जा रहे हैं, वजह इसकी कि बर्दाश्त करना, अफोर्ड करना मुश्किल हो गया। और पहले सऊदी अरब जरा इनकी तरफ से, रियाद की तरफ ज़्यादा तवज्जो थी, अब वो महंगाई का उधर भी असर है, और वो कोरोना के बाद आप सही कह रहे हैं, चीज़ें बहुत चेंज हुई हैं। चेंज हो गई, तो उसका एक असर है। लेकिन बहरहाल इस पे कभी किसी हुकूमत ने एक मीटिंग भी नहीं की कि हज करने के लिए, सस्ता करने के लिए हम बांग्लादेश का एक बुलाते हैं वफद, एक इंडिया का बुलाते हैं। मैं इसलिए कह रहा था आपको तो वजीर होना चाहिए था, आप होते तो बहुत से काम अच्छे हो जाते। क्या किया जाए, बहरहाल क्या बताएं, दुख की बात होती है। एक वजीर साहब ने मुझे पूछा, नाम में जिक्र नहीं कर रहा, साहब आप 10 अप्रैल को हलफ उठाने के बाद आपने क्या किया? मैंने कहा ज़ाहिर पाकिस्तान बुज़ुर्गों के फैज़ान से बना है, तो मैं वज़ारत का हलफ उठाने के बाद सीधा बरी गोला शरीफ गया, मज़ार पर हाज़िरी दी, और इसके बाद मैं दफ्तर गया। तो फिर इसके बाद जो है वो उन्होंने मुझे अपने कमरे में बिठाया, और बिठाने के बाद पूरी टेबल पर लिटरेचर, वजारत लेबर मैन पावर का पूरा लिटरेचर फैला हुआ था। मैंने फ़ौरन वक्फा किया और कुछ पढ़कर, वालिद साहब इंतकाल कर गए थे उस वक्त तक, उनको इसाले सवाब किया, इसलिए कि मैं गुजराती मीडियम में पढ़ रहा था, और वालिद के किसी दोस्त ने कहा इस बच्चे को जो है ना इंग्लिश मीडियम में पढ़ाओ, तो उन्होंने उनकी बात मान ली, दोस्ती की। और ज़ाहिर उस ज़माने में ये रिवाज नहीं था, आज से 50-60 साल पहले, कि बेटे से पूछे आप इंग्लिश मीडियम पढ़ेंगे, क्या पढ़ना चाहते हैं, क्या पढ़ना चाहते हैं। वो तो एक हुक्म था माँ बाप का जिस पर अमल करना है। तो 3 क्लास में नीचे इंग्लिश मीडियम में चला गया, और सेकंड में फर्स्ट आया तो 4th में चला गया, 4th में फर्स्ट आया तो 6th में चला गया, 6th में फर्स्ट आया तो 8th में चला गया। मेरे सारा लॉस 3 साल का कवर हो गया। मैंने समझा उस दिन कि अगर आज मैं इंग्लिश मीडियम का पढ़ा हुआ ना होता तो ये सारा लिटरेचर जो पढ़ा हुआ है ये मैं तो नहीं समझ सकता था। तो इसलिए बात यह कि मुझे उस आदमी ने पूछा कि आप आज पहले दिन क्या किया, मैं ये बात बता रहा था। फिर मैंने उनसे पूछा कि यहाँ ज़ोहर की नमाज होती है? बोले लिफ्ट के पास जो जगह है ना वहाँ नमाज होती है। मैंने कहा बता दें अफसरान को कि आज ज़ोहर की नमाज मैं पढ़ाऊँगा। माशाल्लाह। तो बहुत ज़्यादा लोग आ गए, नमाज पढ़ाई, और फिर इसके बाद वापस दफ्तर में बैठ गया। मैंने उससे पूछा आपने क्या कहा, उस बंदे से पूछा आपने क्या कहा। बोला मैं गया और बोला मैं पढ़ा लिखा आदमी नहीं हूँ, इतने करोड़ खर्च करके जीता हूँ मैं, और आइंदा इलेक्शन में महंगा और हो जाएगा, और 2.5-3 साल में असेंबली ख़त्म हो जाती है, तो इसलिए मेरे को बस एक काम बता दें, बाकी आप जो कागज़ पे कहेंगे दस्तखत कर दूंगा, कि इतने पैसे मैं कहाँ से पैदा करूँगा। तो अल्लाह ताला सलामती दे, मैं आपके पूछे बगैर बताता हूँ, पाकिस्तान न बनता तो मैं काउंसलर नहीं बन सकता था, पाकिस्तान न बनता तो मैं MNA नहीं बन सकता था, पाकिस्तान न बनता तो फेडरल मिनिस्टर नहीं बन सकता था, पाकिस्तान अगर न बनता तो ये जो गवर्नर चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं, प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं, सदर बने हुए हैं, ये कुछ नहीं, कुछ कोई क्लर्क होता, कोई IG जो है ना, एक पुलिस वाला सिंपल ASI बनता, सिर्फ सब इंस्पेक्टर बनता,
یہ سب کچھ پاکستان کا فیضان ہے. تو پاکستان کو ہمیں لوٹنا نہیں چاہیے, پاکستان کو نوازنا چاہیے. اب آپ چاہیں تو کاٹ سکتے ہیں کیونکہ تو ریکارڈ ہو رہا ہے. جو مراعات سینٹ کے چیئرمین کے لیے جس طرح پر آپ پاس کی گئی ہیں, بہت دکھ ہوتا ہے. ارے پاکستان نے آپ کو سینٹ کا چیئرمین بنا دیا, یہی کافی ہے. اور روز میں سوچتا تھا کہ 2.5 لاکھ 2 لاکھ کی آبادی ہے کراچی کی, اس میں فیڈرل منسٹر میں اکیلا ہوں, تو مجھ سے کوئی غلطی نہ ہو جائے جس کی اللہ کے یہاں مجھ سے پکڑ ہو. اللہ مجھے بچا کے رکھے. تو اللہ نے بچایا. تو پاکستان کی قدر ہر نوجوان کو, ہر بڑے آدمی کو کرنی چاہیے, اور پاکستان نے بہت نوازا ہے. حاجی صاحب یہ بتائیے گا کہ جس طریقے سے آپ نے کہا کہ آپ نے سب سے پہلے منسٹری لی, اور میں نے آپ کے بارے میں پڑھا ہے کہ قائد اعظم کے ساتھ آپ کا ایک تعلق تھا, اور قائد اعظم کے لیے آپ کی کچھ خدمات بھی ہیں. تو میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ نے سب سے پہلی وزارت کا حلف اٹھایا تو کون سے ایسے نمایاں کام ہیں جو آپ نے قائد اعظم کے مزار کے لیے کیے, جو آپ سمجھتے تھے کہ یار یہ کام جو ہیں یہ کام ہونے چاہیے؟ اصل میں اللہ کے فضل و کرم سے 2 مرتبہ MNA میں بنا نا, تو مزار قائد اعظم میرے علاقے میں شامل تھا, حدود میں تھا. ٹھیک ہے. حدود میں تھا. 1 مرتبہ قائد اعظم برتھ پلیس کھارا در میں ہے, وہ شامل تھا. تو جب یہاں سے بنا اور منسٹر بن گیا تو چند کام اللہ نے مجھ سے لے لیے. جی. ایک تو ایک مزار قائد اعظم کے نیچے ایک میوزیم ہے, اس کا اردو میں اس زمانے میں نام ایوان نوادرات قائد اعظم رکھا تھا. ٹھیک ہے. یہی بورڈ ابھی بھی لگا ہوا ہے. تو جب میرے پاس یہ منسٹری آئی تو قائد اعظم کے مزار کا نظام چلانے والے ادارے کا سرکاری نام تھا QMF. ٹھیک ہے. IMF کی طرح QMF. قائد اعظم مانیٹری فنڈ. تو پہلے اجلاس کی صدارت میں پوچھا, یہ فنڈ جو لکھا آپ نے, فنڈ آپ جمع کرتے ہیں؟ بولا نہیں. تو میں نے کہا یہ فنڈ کیوں لکھا ہے؟ میں نے کہا جب فنڈ جمع نہیں کرتے تو لوگوں کو تاثر بھی کیوں لے رہے ہیں فنڈ کا؟ بولا سر پرانا نام چلا آ رہا ہے, کسی نے توجہ نہیں دلائی, آپ نے توجہ دلائی. میں نے کہا میں صرف توجہ نہیں دلا رہا, میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آلٹرنیٹ نام بھی ایک میں آپ کی منظوری کے لیے, اپروول کے لیے لے کے آیا ہوں لکھ کر ایز اے ورکر, کہ میں بنیادی طور پر ایک ورکر ہوں. تو ان کا فرمائیے. تو اب اس کا نام ہے 35 سال سے قائد اعظم مزار مینجمنٹ بورڈ. صحیح. QMF کی جگہ. پہلی بات. دوسری میں نے کہا کہ سنا ہے کہ قائد اعظم کی نوادرات, ان کے صوفے, ان کی ڈائننگ ٹیبل, ان کے بیڈ روم, آفس روم, اور ان کے انٹرویو کے روم, ان کے کھیل کے سامان وغیرہ سب آپ نے سنبھال کے رکھے؟ بہت سنبھال کے رکھے. میں نے کہاں رکھے؟ تو انہوں نے کہا کہ ویئر ہاؤس میں. ویئر ہاؤس کا آسان ترجمہ ہے گودام. میں نے کہا گودام میں ایک چوہا چلا جائے اور تھوڑی دیمک چلی جائے گی تو قائد اعظم کے تمام یہ نوادرات ختم ہو جائیں گے. تو کیوں ایسا رکھا 40 سال تک ویئر ہاؤس میں کیوں رکھا؟ یہ منسٹر نہیں پوچھ سکتا, ورکر پوچھ سکتا ہے. صحیح. تو انہوں نے کہا کہ یہ طے ہوا تھا کہ جاپان سے کوئی ماہر آئے گا اور پھر وہ میوزیم بنائے گا. تو میں نے اجلاس میں پوچھا, میں ہی صدارت کر رہا تھا, کہ پورے پاکستان میں میوزیم بنانے والا کوئی ماہر نہیں ہے؟ تو ایک بزرگ نے ہاتھ اٹھایا, ڈاکٹر نبی احمد خان. بولے تمام پاکستان کے میوزیمز کا ڈائریکٹر جنرل میں ہوں. اچھا. آپ بتائیے کہ آپ کو کب تیار چاہیے؟ میں نے کہا منسٹری کے پاس قائد اعظم کے لیے میوزیم کے لیے پیسے ہیں. آپ 25 دسمبر 1987 کو یہ تیار کر دیں گے؟ میں کہا انشاءاللہ تیار کر دوں گا. پھر مجھے پتا تھا ورکر کے طور پر کہ تھوڑا لیٹ, جیسے آج آنے میں بھی میں تھوڑا لیٹ ہو گیا, ایسا لیٹ تو ہوتا ہے ہر کام. تو 25 دسمبر کے بعد 23 مارچ آتا ہے, آپ جائیں گے مزار قائد اعظم کے نیچے تو لکھا ہے 23 مارچ 88 کو حاجی محمد حنیف طیب نے اس کا افتتاح کیا. تو یہ مجھ سے اللہ نے کام لیا. پھر میں نے جونیئر صاحب کو کہا کہ قائد اعظم کے مزار کے کئی
एकड़ का प्लॉट है और धूल मिट्टी पूरा दिन उड़ती है। तो अब आप जब 25 तारीख को मज़ार कायद आज़म आएँ तो मैं आपको वहाँ एक ज़रूरी बात करना चाहता हूँ। बोला ठीक है, आप याद रखिएगा, मैं भी याद दिला दूँगा। आ गए। अब जब वो फातिहा पढ़ चुके तो मैंने मार्बल जो है उस मार्बल पे मैंने उंगली यूँ फिराई तो ये उंगली काली हो गई। मैंने कहा देख रहे हैं मट्टी आप, मैंने कहा इसको आप तब्दील कर दें, पूरा यहाँ कई एकड़ का ग्रीन बाग बना दें, और मैंने नाम भी तजवीज़ किया बाग कायद आज़म। तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं एग्री हूँ। आप उनको भी मालूम था कि DG KDA निज़ामी साहब हैं, इस शोबे के माहिर भी हैं और इंजीनियर थे बेसिकली, और बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर की औलाद में से भी हैं। तो उनसे आप बनवा लें नमूना, उसका मॉडल बनवा लें। तो बहुत बड़ा इस कमरे से बड़ा मॉडल बनाकर कायद आज़म के मट्टी वाले पोर्शन में पहले नीचे दरी, फिर कालीन, फिर टेबल पर ये सारा नक्शा रखा गया। जुनेजो साहब थे, उस वक्त गवर्नर ताबानी साहब थे, वज़ीर आला गौस अली शाह थे, ये सब भी मौजूद थे। पहली ब्रीफिंग मैंने दी, फिर निज़ामी साहब ने दी, थोड़ी बहुत तरमीम से वो नक्शा मंजूर हो गया। फिर काबीना में मैंने मंजूरी ली, और अब ये बाग कायद आज़म आप जाकर के आप क्या देख सकते हैं कि अल्लाह ने मुझको तौफीक दी, अल्लाह का मुझ पर ये करम हुआ। ठीक है। इसके बाद कायद आज़म के हवाले से एक काम और अर्ज कर दूं। कायद आज़म पाकिस्तान बनने से के पास वक्त फ्लैग स्टाफ हाउस में रहते थे। ये फ्लैग स्टाफ हाउस मेहरान होटल के बराबर में और मेट्रोपोल होटल के सामने कोने वाली बिल्डिंग थी। अब वहाँ लिखा हुआ पाकिस्तान हाउस। 40 साल हो चुके थे उस पुरानी बिल्डिंग को, किसी बंदे को इसकी मरम्मत की सोच पैदा नहीं हुई। अल्लाह ने मुझे तौफीक दी, मैंने उसको सरकारी यानी मिनिस्ट्री के खर्च पर उसकी रिपेयरिंग कराई। तो इसी तरह से को और भी काम अल्लाह ने लिए। मेरियट होटल एक इस्लामाबाद में भी है, उसके पीछे सरकारी सूट्स हैं ठहरने के, घर फैमिली के ठहरने की सूट्स, वो 108 फैमिली सूट्स, उसका नाम है 108 फैमिली सूट्स। उसका मैंने विजिट किया और आकर हॉटलाइन पे पूछा सेक्रेटरी को इसका नाम क्या है। बोले नाम तो कुछ भी नहीं है, चूंकि 108 की तादाद है तो 108 फैमिली सूट्स ही कहते हैं। मैंने कहा नाम तो होना चाहिए, हर बिल्डिंग का नाम होता है। तो उन्होंने कहा आप कोई नाम तजवीज़ कर दे। बोला फाइल आप मेरे पास भेज दें हमारी इस गुफ्तगू की रोशनी में। उन्होंने फाइल भेज दी। मैंने रात को अहबाब के साथ मीटिंग की, सब ने अपना अपना नाम दिया और मैंने नाम दिया गुलशन जिना। माशाअल्लाह। उसके 5 ब्लॉक बने, 5 पिलर्स की तरफ 5 ब्लॉक। तो मेहरान, रावी, बोलान, खैबर, नीलम, 5 सूबों की शनाख्त के तौर पर एक एक ब्लॉक का अलग अलग नाम भी रखा। तो कायद आज़म की हमशीरा के निस्बत से एक 40 फीमेल ऑफिसर्स हॉस्टल था, उसका भी मैंने सेक्रेटरी से पूछा कि नाम क्यों नहीं रखा। बोलो बस किसी ने नहीं रखा, चल रहा है। मैंने फाइल भेजी, मेरे पास फाइल भेजी तो उसका नाम मैंने फातिमा जिना हॉस्टल जो है रख दिया, मोहतरमा फातिमा जिना हॉस्टल। तो काम बंदे को करना चाहिए और अल्लाह ताला तौफीक दे। अगर आप खुद चाहते हो ना कि क्रिएटिव हों तो सारे काम हो सकते हैं। ठीक है हज़रत हाजी साहब, आपसे मैं आखिरी सवाल पूछूंगा, वो ये कि हज के काफ़िले भी जा रहे हैं और ज़िल हज का महीना शुरू भी हो चुका है, और आप चूँकि एक मजहबी रूए रवा हैं, मजहबी शख्सियत हैं, ये बताइएगा कि ये महीना हम मुसलमानों को कैसे गुजारना चाहिए, और वो लोग जो हज पे जा रहे हैं किस तरीके से उन्हें इस मुक़द्दस सफ़र को, इस मुक़द्दस हज को करना चाहिए कि अल्लाह की बारगाह में ये सफ़र कबूल हो जाए। माशाल्लाह अब तो बहुत सारे लोग हज ट्रेनिंग कैंप लगाते हैं, जाने से पहले भी ट्रेनिंग देते हैं और वापसी पर भी एक तजज़ियाती जायज़ा लेने के लिए कि हमारे बाद हज करने के बाद हमारे अंदर कोई तब्दीली आई या नहीं। ऐसे कैंपों में तकरीर करने के लिए ज़ाहिर है मुझे भी वो बुलाते हैं, और उसूल तो ये है, शरीयत तो ये कहती है कि जिसने भी खालिस नीयत के साथ हज किया
جب حج کر کے وہ واپس آئے گا تو ایسا پاک صاف ہو جائے گا کہ جیسے بالکل ابھی پیدا ہوا ہے، اس سے کوئی گناہ نہیں ہوا. لیکن ہمارے ایسا نہیں ہے. ہم لوگ تو حج کے موقع پر بھی شاپنگ اور خریداریوں میں لگے رہتے ہیں، اور خریداری کوئی حج پہ کھجور کی کرتا ہے، زمزم لے آتا تو ٹھیک ہے، لیکن یہ باقی چیزوں کے ٹائم ضائع کرنے کے بجائے آپ مکہ شریف میں، حرم شریف میں بیٹھے. اب مدینہ شریف، اب مکہ اور مدینہ کا ذکر آ گیا تو ایک سوال از خود میرے سے آپ سے کو عرض کرنے کا مجھے موقع یاد ذہن میں آیا تو وہ بھی میں عرض کر دوں گا آپ کی اجازت سے. تو ہم نے وہاں اگر زیادہ مارکیٹنگ میں رستہ گزارا، اس کے وجہ حرم میں بیٹھے، دعا کریں، اپنے گناہ کو ایک ایک کو یاد کر کے اللہ سے توبہ کریں تو وہ زیادہ اچھا ہے. اب میں آپ سے اس سوال پوچھتا ہوں جس کی طرف آپ نے اشارہ کروایا جی. کہ آپ نے ماشاءاللہ حج کیا اور آپ کے نام کے ساتھ حاجی بھی لگا ہوا ہے. آپ کا سفر کیسا تھا آج کا؟ الحمدللہ بہت اچھا رہا. الحمدللہ میں شروع سے بھی کبھی خریداری کے لیے جانے کا قائل نہیں ہوں. نمبر 2 یہ ہے کہ میں نے جانے سے پہلے کتاب اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کی پڑھی تھی، انوار البشارہ فی مسائل حج و زیارہ. اس میں لکھا تھا کہ حجر اسود کو چومنے کے لیے کسی کو دھکا نہ دیں، تو میں نے ذہن بنا لیا تھا کہ میں کسی کو دھکا نہیں دوں. اب میں صبح جاؤں، دوپہر شام جاؤں، شام جاؤں، رات کو جاؤں، تہجد کے ٹائم پر بھی جاؤں، لیکن حجر اسود پہ تو لوگ ہوتے تھے اور چومنے کا موقع نہیں ملتا تھا. پریشان ہو کر باب عبدالعزیز کی اندر کی سائڈ پر جہاں سے کعبہ نظر آتا ہے میں بیٹھ گیا اور دل میں سوچنے لگا، یا اللہ کیا میں حجر اسود چومے بغیر جاؤں گا؟ دھکا تو میں دوں گا نہیں کسی کو، کیسے جاؤں گا؟ پریشان تھا، تھوڑے بہت آنکھوں میں آنسو آئے. تو ایک بندے نے، میں تو منہ نیچے کر کے غور و فکر میں مبتلا تھا، ایک بندے نے مجھے ایسے ہاتھ دیا، مارا. انہوں نے دیکھا، عربی میں اس نے کہا، انگلش میں کہا، عربی تھا، ڈو یو ریکگنائز می؟ آپ نے مجھے پہچانا؟ میں سے کہا یس، فواد عبداللہ اکبر آف کراچی یونیورسٹی. اس نے کہا کہ آئی ایم ڈائریکٹر آف خانہ کعبہ، میں مدیر ہوں یہاں کا. ڈو یو وانٹ ٹو کس حجر اسود؟ میں نے کہا دس از واٹ آئی ایم تھنکنگ بٹ آئی ول ناٹ پش اینی بڈی. آپ کو کوئی کسی کو دھکا دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کے جو دوست بھی میرے واپس آنے تک ملے ہیں ان کو آپ روک لیں. تو پاکستان کے وزیر تعلیم ناصر بلوچ بھی ملے تھے، بہت بڑے مشہور نعت خان سید منظور القونین بھی ملے تھے، ان سب کو بٹھا لیا میں نے. وہ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں واکی ٹاکی تھا، 4-6 شرطے تھے، اور اس نے کہا صاحب کم آن، چلیے آئیے. ہم گئے تو انہوں نے حجر اسود کے گرد نیم دائرہ اس طرح بنا کر پولیس والے کھڑے کر دیے تھے اور ایک طرف سے ہمیں اندر بھیج دیا. آپ جتنی دیر حجر اسود کو چومنا چاہیں چومیں. میں نے ان سب سے کہا دیکھو جتنی دیر بھی ہم لگائیں نا اندر چومنے میں، تو باہر لوگ جو گزر رہے ہوں گے نا وہ ہم سے ناراض ہوں گے، تو کسی کی ناراضگی نہ مول لیں، آپ بس حجر اسود کو تھوڑی تھوڑی دیر میں چوم لیں. تو تھوڑی دیر ہم نے چوم لیا. پھر باہر نکلے تو اس نے کہا ڈو یو وانٹ ٹو پرے حتیم؟ حتیم کے اندر آپ عبادت کرنا چاہتے ہیں؟ ہم بالکل کرنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے حتیم خالی کرا دیا، ہم لوگ اندر آ گئے، عبادت کرتے رہے. پھر اس کے بعد ادھر بھی کہہ دیا کہ اس نے کہا تو ہے لیکن زیادہ دیر مت لگانا، اس لیے کہ دوسرے لوگ باہر انتظار میں بیٹھے ہوں گے. دونوں دروازے پر وہاں ایک ایک پولیس والا کھڑا کر دیا تھا. پھر ہم نکلے باہر تو اس نے مجھے پوچھا ڈو یو وانٹ ٹو سی اوریجنل ویل آف زمزم؟ اچھا، زمزم کا اصل کنواں دیکھنا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا وائی ناٹ، وی ول لائک ٹو سی. بولا کم آن. ہم چلے گئے ان کے ساتھ، اور جب وہ ہمیں نیچے پہلے سیڑھی اتر کے زمزم، کتنا دور ہے ویسے یہ؟ وہ مطلب اب تو وہاں سے ہٹ گیا ہے، وہ جگہ بند کر دی گئی ہے، اب وہ مطاف کے اندر آ گئی ہے. لیکن مطاف کے اندر ہی پہلے جن لوگوں نے 85-86 اور پہلے حج کیا سب نے دیکھا ہے، وہ زمزم اترنے کے لیے 15-20 سیڑھیوں سے آپ کو پہلے اترنا پڑتا تھا. وہ اتارا اس نے، ہم بھی اترے، اور پھر اس نے جیب سے چابی نکالی
اور سامنے ایک آئینہ لگا ہوا تھا, اس کو کھولا, ہم کو اندر لے گیا, پھر لاک کیا اور تھوڑا سا پیدل چلا کر کہا دس از اوریجنل ویل آف زمزم. وہاں بالٹی بھی تھی, گلاس بھی تھا, اور کہا جتنا بھی زمزم آپ پینا چاہے نکال کے پیے. ہم نے نکال کر زمزم پیا, اس کا شکریہ ادا کیا. بولا نو شکریہ نہیں, اب اتنی دیر آپ میرے ساتھ رہے ہیں تو میں نے اپنے دفتر میں کہہ دیا ہے, میں چونکہ یہاں کا ڈائریکٹر ہوں, کہ آپ کے لیے ایک پاکستانی سموسے اور گرم قہوہ بنائے تو میرے دفتر چلیں. تو ہم چلے گئے, اور پھر جب سب فارغ ہو گئے تو اس نے دروازہ کھولا ایسی ٹیبل کا, اور غلاف قہوہ کا پیس نکالا, بولے یہ آپ کو میں تحفے میں دے رہا ہوں. تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا. پھر یہ دل میں خواہش تھی, یا اللہ یہ خانہ کعبہ کو تو غسل دینے کے لیے ہر سال لوگ جاتے ہیں, کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں بھی چلا جاؤں. وہ یہ دل میں ارادہ کیا میں جانوں اور اللہ جانوں. اسی نے مجھے کہا, فواد عبداللہ اکبر نے انتقال ہو گیا, اللہ مغفرت کرے. If you can come on 15th of Shaban, I will send you inside for غسل کعبہ. میں نے اس کو تو کہا کہ انشاءاللہ I will try. دل میں کہا کہ ہم تو سادہ لوگ ہیں, ہم پتہ نہیں آ سکیں گے یا نہیں, اتنے دورے کرنے کی اتنی وہ استطاعت نہیں ہے, سادگی سے وہ گزار رہے ہیں. اس کو میں نے کہا انشاءاللہ I will try. پھر میں ذہن سے میرے اتر گیا, اور پھر ایسا ہوا کہ میری منسٹری تبدیل ہوئی, اور پیٹرولیم کی جگہ یہ قائد اعظم پر سارا کام کرنے کے مجھے ہاؤسنگ ورکس اور ماحولیات کی منسٹری ملی. تو جنید صاحب کی ایک فائل آئی کہ کینیا میں ایک کانفرنس ہے, اس میں آپ کو تقریر کرنے کے لیے جانا ہے. وہ ایک الگ ٹاپک ہے, پھر چاہا تو اس بات کریں گے تاکہ جلدی ٹاپک سے ہٹ نہ جائیں اور بات کو بھی مکمل کر لیں. تو میں نے اسٹاف کو بلایا, پرائیویٹ سیکٹری کو, میں نے کہا اس تاریخ کو کانفرنس ہے, یہاں سے جانا ہے, جانے آنے کی ٹکٹ بنا کر شیڈیول بنا کر لے آؤ. تو شیڈیول بنا کر وہ لے آئے, اور کہا کہ 14 شعبان کی رات کو آپ جدہ میں ہوں گے. ماشاءاللہ. میں نے کہہ دیا تھا واپسی پہ, لیکن وہ یاد نہیں تھا مجھے. 14 شعبان اس کے منہ سے نکلا, 15 شعبان کی اس کی بات یاد آئی. تو میں نے پہنچ کر اس کو فون کیا کہ آئی ایم ان مکہ, ڈو یو ریممبر, آپ نے مجھے جو وعدہ کیا تھا. بولو نو پرابلم, آپ رات کو ہی آ جائیں مکہ, اور آپ نمبر مجھے دے دیں, اور آپ صبح فجر پڑھنے کے تھوڑی دیر بعد بطاف خالی ہو جائے گا, صرف وہ لوگ اندر ہوں گے کہ جن کو غسل کعبہ کے لیے اندر جانا ہے. میں گیا, الحمدللہ 55 منٹ تک روتے رہے, آنکھوں سے آنسو جاری تھے, اپنے گناہ سارے یاد آتے رہے, اور سارے لوگ اندر روتے ہیں بہت بری طرح, ہم سب کو اپنے گناہ یاد آتے ہیں. 55 منٹ غسل کعبہ کے حاضری کی سعادت دی. یہی روضہ رسول پر بھی خیال آتا تھا, اس میں بھی کچھ لوگ اندر جاتے ہیں, کاش کہ ہمیں یہ موقع مل جائے. سرکار نے کرم فرمایا. تو 28ویں رمضان کی شب تھی, تو میں ضیاء الحق صاحب کے وفد میں شامل تھا. تو ہمیں یہاں لگانے کے لیے ایک بیج دیا گیا تھا, یہ بیج جن کے پاس ہوگا وہی اندر جا سکیں گے. مجھ سے ایک سید صاحب نے پوچھا کہ مجھے بھی لے جاؤ. میں نے کہا اصل میں بیج دیا ہے, جس کے پاس بیج ہوگا وہی جا سکے گا. بولا بیج دکھاؤ. تو میری سادگی کے میں نے بیج ان کو دکھایا, انہوں نے اپنے جیب میں ڈال لیا. بولا اس مرتبہ تو میں جاؤں گا, پھر آپ کو موقع ہو تو آپ جائیے گا. میں نے کہا آپ سے تو میں نے واپس نہیں مانگا میرے. تو بولے پھر آپ کا کیا ہوگا. میں نے کہا پوری زندگی تقریر کی ہے کہ جسے چاہا اپنا بنا لیا, جسے چاہا در پہ بلا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. میرا بلاوا ہوگا تو بغیر بیچ کے بھی جاؤں گا. اب اس کے بعد رات کو ہمیں بٹھا دیا گیا ریاض الجنہ میں. 12 بجے کے بعد ہمارے پاس ایک بندہ آیا سفید لباس میں, سفید داڑھی, سفید رومال. پاکستانی وفد چلے, ان کے لیے روضہ رسول کا دروازہ کھولا جا رہا ہے. تو سب روتے روتے آہستہ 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 چلے. تو حجرہ فاطمہ کا دروازہ, جس میں آج بھی لکھا ہوا باہر
هو الحبیب الذی ترجا شفاعت، آج بھی لکھا ہوا شعر. تو وہ کھلا اور ایک ایک کر کے لوگ جانے لگے. اب میں جب اندر دوسرے تیسرے چوتھے نمبر پہ تھا، میں جانے لگا تو سیکیورٹی کا ایک افسر تھا، اس نے بڑے ادب سے میرے آگے ہاتھ کر دیا. مسٹر یو کین ناٹ گو ان سائڈ، جناب آپ اندر نہیں جا سکتے. ویئر از یور بیج، آپ کا بیج کہاں ہے؟ تو بیج تو میں سید صاحب کو دے چکا تھا. یہ صورتحال دیکھ کر پاکستان کے سفیر جو بعد میں کے پی کے گورنر بھی رہے، امیر گلستان جنجوعہ، وہ تیز قدم آئے اور کہا لیٹ ہم گو ان سائڈ، ہی از اوور فیڈرل منسٹر اینڈ ہی از ممبر آف دا ڈیلیگیشن. تو میرا وہ ہاتھ بھی ہٹ گیا، حاضری دے دی. آدھے گھنٹے کی حاضری ایسے لگا جیسے 5 ہی منٹ حاضری ہوئی ہو. تو جو غلاف روضہ رسول پر اندر چڑھا ہوا ہے اس کو چومنے کا، آنکھ سے لگانے کا، سینے سے لگانے کا، عطر کی ایک شیشے لے گیا تھا، اس سے اس کو معطر کرنے کی سعادت بھی ملی. اور تھوڑی سی اتنی جگہ ہے تو میں نیچے بیٹھ گیا، اور نیچے بیٹھ کر تھوڑی تھوڑی محنت کر کے تھوڑی تھوڑی جو ذرات باہر والے لوگ چلتے رہتے ہیں تو اندر مٹی تو نہیں کہہ سکتے لیکن ذرات جمع ہوتے ہیں، وہ ذرات میں نے جمع کیے. پھر انگلی سے بڑی مشکل سے اس کو اٹھا کر ہاتھ پر رکھ کر اپنے جسم کا حصہ اس کو بنا لیا. تو یہ بس مکہ مدینے کی یادیں تھیں جو آپ کے ذریعے میں سامعین و ناظرین کو شیئر کر رہا ہوں. بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں برکتیں دے. آمین. آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں حاجی محمد حنیف طیب صاحب، اور ہم ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا اور ہمیں وہ تمام باتیں بتائیں جو ان کی زندگی کا حصہ ہیں، کہ کس طریقے سے انہوں نے قائد اعظم کے مزار کے لیے کام کیا، کس طریقے سے وزیر رہے، وزارت میں رہتے ہوئے کام کیے، اور کس طریقے سے جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے جس طریقے سے حاجی صاحب نے خود بھی کہا کہ چاہے وہ شعبہ ایجوکیشن والا ہو چاہے وہ شعبہ وہ صحت والا ہو، کس طریقے سے المصطفیٰ ٹرسٹ عوام کے لیے فری آف کاسٹ کام کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے کاموں میں برکت عطا فرمائے. ناظرین اسی کے ساتھ اپنے میزبان اویس صاحب کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی بہت جلد. اللہ حافظ. تازہ ترین خبریں، تحقیقاتی رپورٹس اور اسٹاک مارکیٹ کے حالات، کھیلوں کی خبریں، شوبز اور سوشل میڈیا ٹرینڈز صرف ایک کلک کی دوری پر. MM نیوز کی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں اور باخبر رہیں.